Now you can support us with Easy Paisa and Jazz Cash. We'll accept anything from as low as 1 rupee to as much as you like it. And please, do not forget to subscribe and share us. अब तक के साथ और ताउन का शुक्रिया. मज़ीद ताउन के मुंतज़र. अदब सराय. अना ही दुश्मन है. पार्ट 21. अपनी संजीदगी बरकरार रखो. काश्त की बुलंदी सादगी से दौड़ती है. ब्रूस ली. इंजील मर्कल तकरीबन हर मफरूज़ाती उमंग की मुतज़ाद है जो हम किसी भी रियासत के सरबराह के बारे में बनाते हैं. ख़ास तौर पर मुत्तहिदा जर्मनी के लिए वो सीधी सादी है, वो मिलनसार है, वो शोला फशां होने या नुमाइंदगी के लिए ख़ुद को मामूली ख्याल करती है, वो कोई भड़काने वाली तकारीर नहीं करती, वो वसअत पजीरी या फ़ौक़ियत या बर्तरी में कोई दिलचस्पी नहीं लेती. अक्सर वो खामोश और लिए दिए रहती है. चांसलर एंजेला मार्कल संजीदा थी. जब बहुत से कायदीन अना, ताकत और अपनी हैसियत से मखमूर थे. इस संजीदगी की वजह से इसे अवाम में बेहद मकबूलियत हासिल हुई और लोगों ने इसे 3 मुद्दतों के लिए जर्मनी का चांसलर मुंतखब किया. वो हकीकत में जदीद यूरोप में आज़ादी और अमन के लिए राह साफ करने वाली एक कुव्वत थी. मार्कल के बारे में नौजवान लड़की की हैसियत से तैराकी के सबक पर एक कहानी मशहूर है. वो गोता लगाने वाले तख्ते पर चलते हुए गई और वहाँ खड़ी हो गई. इस बारे में सोचते हुए आया वो कूदे. सेकंडों के बाद और मज़ीद सेकंड गुजरे. हतमी तौर पर जैसे घंटी ने सबक के इख्तिताम का ऐलान किया, वो कूद गई. क्या वो खौफज़दा थी या एहतियात बरत रही थी? कई सालों के बाद इसने यूरोप के कायदीन को एक बड़े बहरान में याद दिलाया कि खौफ एक ख़राब मशीर है. इस गोताखोरी के तख्ते पर बच्ची की हैसियत से वो हर मुकर्रर किए गए सेकंड को सही फ़ैसला करने के लिए इस्तेमाल करना चाहती थी, ताकि अंधाधुंध या खौफ से हाँ की जाए. बहुत से मामलात में हम सोचते हैं कि लोग सरासर तवानाई और हौसले से कामयाब हो गए. हम हमेशा अना का बहाना बनाते हैं क्योंकि हम सोचते हैं यह शख्सियत का लाज़मी हिस्सा है जो इसे बड़ा बनाने के लिए मतलूब है. हो सकता है इसका एक छोटा टुकड़ा जो हद से ज़्यादा ताकत बख्शता हो, जो आपको वो हासिल कर दे जहां आप हैं. लेकिन अब हम पूछते हैं, क्या यह आइंदा के कई अशरों के लिए पायदार हकीकत है? क्या आप वाकई काम करते और हर एक को हमेशा के लिए बाहर कर सकते हैं? इसका जवाब ना में है. अना हमें बताती है हम नाकाबिल तस्खीर हैं, कि हम लामहदूद क़ुव्वत रखते हैं जो कभी भी ज़ाया नहीं होगी. लेकिन ये वो नहीं हो सकती क्योंकि अज़मत तवानाई का बग़ैर किसी इख्तिताम के मुतालबा करती है. मर्कल एसोप की कछुए की कहानी की तजसीम है. वो आहिस्ता और मुतवातिर एक जैसी रफ्तार से चलने वाली है. तारीख़ी रात जब दीवारें बर्लिन गिराई गई वो 35 साल की थी. वो एक जोकी शराब रखते हुए बिस्तर पर गई और दूसरे दिन सुबह सुबह काम पर गई. चंद सालों के बाद इसने काम किया और एक काबिल एहतराम मगर छुपी हुई तबीयत दान बन गई. फिर वो सियासत में दाखिल हुई. अपनी 50 की दहाई में वो चांसलर बन गई. ये एक होशियार, मेहनत और मुशक्क़त वाला रास्ता था. ताहम हम में बकिया लोग चोटी पर पहुंचने की इतनी जल्दी ख्वाहिश रखते हैं जिस कदर जल्दी एक इंसान के लिए मुमकिन हो. हम में इंतज़ार के लिए सब्र नहीं है. हम दर्जों के ऊपर दर्जों को पाना चाहते हैं. एक मरतबा हमने इसे बना लिया, हम ये सोचने का इरादा रखते हैं कि अना और तवानाई वहाँ ठहरने का वाहिद रास्ता है. ऐसा नहीं है. जब रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने एक मरतबा अपने शिकारी कुत्ते बहाज को इजलास में लाकर मर्कल को धमकाने की कोशिश की, वो पीछे नहीं हटी और बाद में इसके बारे में मजाक किया. इसके नतीजे में वो एक ही था जो बेवकूफ़ और गैर महसूस नजर आ रहा था. अपने अरूज के दौरान और ख़ास तौर पर अपनी इक़्तिदार की ताकत के दौरान इसने मुसलसल इस्तक़लाल से अपना तवाज़ुन और साफ ज़हनियत को दबाव डालने वालों या फौरी महीज के बावजूद बरकरार रखा. ऐसी ही हालत में हम दलेराना अमल में उछल पड़ते हैं. हम हो सकता था गुस्सा हो जाते और रेत में लकीर खींचते. हमको अपनी ज़ात के लिए खड़ा होना पड़ता है, दुरुस्त, लेकिन क्या हम खड़े होते हैं? इसलिए अक्सर ये अना होती है जो इससे निमटने के बजाय परेशानी और बढ़ाती है. मर्कल मजबूत, साफ और साबिर है. वो सिवाय दाव पर लगे हुए उसूलों के हर शय पर मुफाहमत करने के लिए तैयार रहती है, जो बहुत से लोगों के लिए बसारत की कमी है. ये संजीदगी है, ये अपनी ज़ात की हाकिम है.
وہ مغربی دنیا کی سب سے زیادہ طاقتور خاتون کسی حادثہ کی وجہ سے نہیں بن گئی، اور زیادہ اہم، وہ 3 مرتبہ عہدے پر اسی قاعدہ کے ساتھ حکمرانی کرتی رہی۔ عظیم فلسفی بادشاہ مارکس اوریلیس اس کو اچھی طرح جانتا تھا، سیاست کو تقریباً اس کی خواہش کے خلاف کہتا تھا۔ اس نے رومیو کی اعلیٰ ترین عہدے پر پہلی مدت سے لے کر مسلسل اپنی موت تک خدمت کی۔ کانوں کو متاثر کرنے والے کام، لڑنے کے لیے جنگیں، قوانین کی منظوری، امدادی رقوم کی حمایت کے لیے ہمیشہ دباؤ ہوتے تھے۔ وہ جد و جہد کرتا تھا اس سے فرار حاصل کر لے جس سے وہ شہنشاہیت گیری کہتا تھا۔ یہ قطعی طاقت پر تھپا تھا جس نے سابقہ شہنشاہوں کو برباد کر دیا تھا۔ اس کو کر کے وہ خود کو لکھتا ہے، وہ آپ کو بنانے کی کوشش کرنے والا شخص ضرور بننا چاہتا تھا۔ اس وجہ سے جن فلسفے زوئگن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ ہر روز خود سے کہتا تھا، مالک، جی جناب، پھر وہ اضافہ کرتا، سنجیدہ ہو جاؤ، جی جناب، وہ یہ کہتے ہوئے اختتام کرتا، دوسروں کے ذریعے دھوکہ مت کھاؤ۔ آج ہم اس میں یہ اضافہ کر سکتے ہیں، شناخت سے دھوکہ مت کھاؤ جو آپ حاصل کر چکے ہو یا وہ رقم جو آپ کے بینک کے کھاتے میں ہے۔ ہم کو سنجیدہ رہنے کے لیے لڑائی لڑنا پڑے گی۔ اس کے باوجود کئی مختلف قوتیں ہماری انا کے گرد چکر لگا رہی ہیں۔ تاریخ دان شیلبی فوٹے نے مشاہدہ کیا کہ طاقت اتنی زیادہ بدعنوان نہیں بناتی، یہ بہت زیادہ سادہ ہے۔ یہ ٹکڑے کرتی، خود کے انتخاب کو بلند کرتی اور تنوین کرتی ہے۔ یہ وہ ہے جو انا کرتی ہے، یہ مختصراً ذہن پر بادل بنا دیتی ہے جب اس کو صاف ہونے کی ضرورت ہوتی ہے۔ سنجیدگی اس کے مقابلے میں وزن رکھ کر توازن پیدا کرتی، خمار کا نشہ اتارتی یا بہتر بناتی، جو ایک بہتر رکاوٹی طریقہ ہے۔ دوسرے سیاستدان نڈر، دلیر اور کرشماتی ہیں، لیکن مرکل نے فرض کرتے ہوئے کہا تھا، آپ مفروضہ کاموں کو کرشمے سے حل نہیں کر سکتے۔ وہ عقل پرست ہے، وہ تجزیہ کرتی ہے، وہ اسے حالت نہ کہ اپنی ذات کے مطابق بناتی ہے، جیسے اکثر لوگ اقتدار میں کرتے ہیں۔ اس کا سائنسی پس منظر یہاں یقیناً مددگار ہے۔ سیاستدان اکثر لا حاصل ہے، اپنے تصور کے بارے میں اندیشے میں مبتلا ہوتے ہیں۔ مرکل اس کے لیے بہت زیادہ معروضی ہے، وہ کسی دوسری شے کے بجائے نتائج کے بارے میں زیادہ خیال کرتی ہے۔ ایک جرمنی کے قلم کار نے اس کو اس کی 50ویں سالگرہ پر خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا، غیر نمائشی ہونا مرکل کا خاص ہتھیار ہے۔ ڈیوڈ ہال برسٹم، محب وطنوں کا کوچ بل بیلی چک نے مشاہدہ کیا کہ آدمی نہ صرف گوشت کے قتلوں کے کاروبار میں ہے بلکہ وہ وسوسوں سے بھی نفرت کرتا تھا۔ آپ اس کو مرکل کے بارے میں بھی کہہ سکتے ہیں۔ قائدین کی طرح بیلی چک اور مرکل جانتے ہیں وہ گوشت کے قتلے جو میچوں کو جیتنے اور قوموں کو آگے کی طرف حرکت دیتے ہیں۔ سون دوسری جانب اسے صحیح فیصلوں کو کرنے کے لیے زیادہ سخت بناتا ہے۔ دوسروں سے کیسے رابطہ کیا جائے جن کو ترقی دینا ہے، جو کھیلنے کے لیے دوڑتے ہیں، کون سی باز رسی سننے کے لیے ہے اور کہاں کس مسئلے کے لیے نیچے اترنا پڑتا ہے۔ چرچل کا یورپ ایک قسم کا قائد چاہتا ہے۔ آج کی ایک دوسرے سے منسلک دنیا اپنے مطالبہ چاہتی ہے، کیونکہ وہاں بہت زیادہ معلومات ہیں جن کو الگ الگ کیا جانا ہے۔ اس لیے بہت سے مقابلے، بہت سی تبدیلی بغیر واضح ذہن کے تمام گم ہو چکا ہے۔ ہم واضح طور پر شراب اور منشیات سے احتراز کرتے ہیں، لیکن وہاں یقیناً انا کے بغیر سنجیدگی میں رکاوٹ کا ایک عنصر ہے، غیر ضروری اور تباہی کا خاتمہ ہے۔ آپ کے تصور کے بارے میں مزید کوئی بھی اندیشہ، اپنے ماتحت یا بالا لوگوں سے نفرت سے برتاؤ کرنا، اول درجے کا پھندا ڈالنے کی ضرورت اور اعلیٰ برتاؤ، غصہ ہونا، لڑنا، بن سور کر نکلنا، کارکردگی دکھانا، کسی پر حکم چلانا، کسی سے عاجزی سے ملنا اور اپنی پرجلالیت پر حیرت زدہ ہونا یا خود استباغ دینے کی اہمیت ہوتی ہے۔ سنجیدگی جوابی وزن ہوتی ہے جو کامیابی کو متوازن کرتی، خاص طور پر اگر اشیاء بہتر سے بہتر ہونا شروع ہو جائیں، جیسے جیمز بیسفورڈ نے تبصرہ کیا۔ یہ ایک مضبوط آئین کا مطالبہ کرتا ہے جو خوشحالی کے بار بار کیے جانے والے حملوں کے سامنے ڈٹ جائے۔ اچھا، یہ وہ ہے جہاں ہم اب ہیں۔ اگر آپ خوش رہنا چاہتے ہیں، چھپے رہو، یہ ایک قدیم روایت ہے، یہ صحیح ہے۔ مسئلہ یہ ہے جس کے معنی ہیں کہ ہم میں سے بقیہ واقعی اچھی مثالوں سے محروم کیے گئے ہیں۔ ہم خوش قسمت ہیں کہ کسی ایک کو مرکل کی طرح عوام کی آنکھوں میں دیکھتے ہیں، کیونکہ وہ بہت بڑی خاموش اکثریت کی نمائندہ ہے۔
جتنا زیادہ سخت یہ یقین کرنا ہو سکتا ہے جو ہم میڈیا میں دیکھتے ہیں، وہاں واقعی کچھ کامیاب لوگ ملنسار رویوں کے ساتھ ہیں۔ مرکل کی طرح وہ معیاری نجی زندگیاں اپنی شریک حیات کے ساتھ گزار رہے ہیں۔ وہ چال بازی سے محروم، وہ عام لباس زیب تن کرتی ہے۔ بہت سے کامیاب لوگ وہ ہیں جن کے بارے میں آپ نے کبھی نہیں سنا، اور وہ اسی راستے کو پسند کرتے ہیں۔ یہ انہیں سنجیدہ بناتی ہے، یہ ان کو ان کا مفروضہ کام کرنے میں مدد دیتی ہے۔ ادب سرائے۔